السلام علیکم دوستو، آپ سب کو پتہ ہوگا کہ آج محجور صاحب کا دن ہے، اور اس دن ہر سال جے اینڈ کے اکیڈمی ایک پروگرام منعقد کرتی تھی. بدقسمتی سے اس سال نہیں ہو پایا کیونکہ اس وقت وہ حالات نہیں ہے. تو میری طرف سے ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ محجور صاحب کو. شیری کلامی کر یس گنچی سلاش سوئی گل ادا کر وسیے سمیو سوئی گل ادا کر وسنے سمیو سوئی گل ادا کر وسنے سمیو